बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी हैं। 2 एडहाक जजेस लग गए, बाकी 2 रहते हैं। 4 लगाने थे, क्या चारों के चारों लगेंगे या वो नहीं लगेंगे? ये सुबह से आपकी कॉल्स आ रही हैं, मैसेजेस आ रही हैं, इस पे बात करेंगे, बहुत तफसील से बात करेंगे। मरीम नवाज़ साहबा ने ऐसी तैसी फेर के रख दी जजों की, यहाँ तक कहा कि अगर जजों का ज़मीर बिक गया है तो फिर हम क्या करें। ये बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा क्या वो कहते हैं ना, जैसे आत्मा रोल के रख दी। ये मैं आपको सुनवाता भी हूँ, इस पे तबसरा भी करता हूँ। और आज इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ, कल भी हुआ था, और ख़बर ये आई है कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला, वो जो रिज़र्व सीटों वाला, उस पर अमल दरामद का फ़ैसला किया है। ये कौन सा अमल दरामद है? ये इलेक्शन कमीशन की मेरे पास प्रेस रिलीज़ भी है, ये मैं पढ़ूँगा। बहुत सारे दोस्तों की फ़ोन कॉल्स आई, मैसेजेस भी कि ये क्या हो गया है। ये इस पे ज़रा ज़रूर बात करते हैं। और तहरीक लब्बैक वालों का धरना ख़त्म और मुआहदा हो गया, वो मुआहदा भी डिस्कस करेंगे, इस पे भी ज़रा बात करेंगे। बस सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटे का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके तावन से लग रहे हैं। बस आप प्यासी इंसानियत को पानी पिलाते हैं और कुछ नहीं मांगते, वो सिर्फ वो पानी मांग रहे हैं, जोड़ों वाला पानी। इस शदीद तरीन गर्मी में वो पी रहे हैं। वो कह रहे हैं हमारे बच्चों की आंतें ख़राब हो जाती हैं, फोड़े निकल आते हैं। बस आप जब उनको पानी पिलाते हैं ना अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, वो झोलियाँ उठा उठा के दुआएं करते हैं। मैं जजों वाली ख़बर पर आने से पहले, इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाई वो बनू वाले वाक़े पर। अब तो भाई बहुत सारी वीडियोस आ रही हैं सामने। अब तो जनाब लोग गए हैं वहाँ पर, कैंट में वट्टे मार रहे हैं, ठीक हो गया ना, बाकायदा दीवारें गिरा रहे हैं। लोगों ने दीवारें गिराई, अंदर से राशन के वो थैले लूटे। वो यहाँ तक भी सूरत हाल हुई। तब तो बहुत कुछ वादे हो गया है ना। मतलब अब आप जब, वही वाली बात है कि जब इस तरीके से सी पैक अनाउंस होगा जनाब, सी पैक 2 भी, तो बहुत सारे अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन आएंगे ना। तो वो नो डाउट कि जिन लोगों ने उस अमन मार्च का ऐलान किया था उनकी नीयत बड़ी सही थी। वो तो बच्चे भी बेचारे आए हुए थे, मैं वीडियोस कुछ देख रहा था, बच्चों के पेशानी पर वाइट कलर की पट्टियां बांध के ऊपर अमन लिखा हुआ था, हैं। झंडे भी उन्होंने सफ़ेद उठाए बहुत सारे लोगों ने। लेकिन जो शरपसंद बीच में घुस आए ना, ये वही 9 मई एक और चाहते थे, पता नहीं कौन चाहता था ये इसको। खैर मैंने वीडियो की है बहुत तफसील के साथ। अब बात यह है कि 2 एडहाक जज लग गए, 4 जजेस लगने थे। इस पे मैं तफसील से बात करता हूँ, आपके हर सवाल का इंशाअल्लाह जवाब दूंगा, ठीक हो गया ना। अच्छा, 2 एडहाक जज आ गए। एक जो जज हैं जो अभी अभी रिटायर हुए, वो जस्टिस सरदार तारिक साहब, ये अभी अप्रैल में गालिबन ये रिटायर हुए या मार्च में। अच्छा कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद, उन्होंने तो पहले ही रजामंदी शो कर दी और वो लग गए। अच्छा, जस्टिस मजहर आलम मियां खेल, हमें पहले पता चला कि जनाब उन्होंने रजामंदी शो कर दी, और अब जनाब ये पता चला कि वो खैर उन्होंने ऐन मौके पर मना कर दिया था, लेकिन फिर भी उनकी अपॉइंटमेंट की मंजूरी दे दी गई है और कहा गया है कि चीफ जस्टिस साहब उससे बात करेंगे और उनको मनाएंगे। अच्छा, सरदार तारिक मसूद साहब पे सिर्फ एक जज ने इख्तलाफ किया और वो जज मुनीब अख्तर साहब हैं। और अभी जो है ना, जो बाकी मज़हर आलम खान साहब, मज़हर आलम मियां खेल साहब थे जस्टिस रिटायर्ड, वो उनके नाम पर को 3 जजों ने, यानी कि वो 6-9 से, टोटल तो 9 है ना जुडिशल कमीशन के मेंबरान, 6 ने उस पर इत्तफाक किया है और 3 ने उस पर। उन 3 में एक आने वाले चीफ जस्टिस भी हैं, मंसूर अली शाह साहब जी, मुनीब अख्तर साहब तो हैं ही हैं, याहिया अफरीदी साहब भी हैं, ठीक हो गया ना। खैर, अब वो 3 ने वहाँ पर इख्तलाफ किया है और बाकी 6 लोगों ने, जो 6 अरकान थे, उन्होंने कादी फ़ायद ईसा साहब भी और जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान साहब भी, और जस्टिस जो है ना साथ ही यूँ समझ लें कि पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे ने भी, और अटार्नी जनरल ने भी, वज़ीर कानून ने भी, इन्होंने तो ये बिल के 6 बनते हैं। अच्छा,
اب بات یہ ہے کہ 4 آنے تھے اور 2 آئے ہیں. چلو اب اگر وہ مان جاتے ہیں جسٹس مظہر عالم میاں خیل صاحب تو 2 آ جائیں گے. آپ کہتے ہیں کہ جی وہ ٹوٹل 4 آنے تھے، ان کا کیا بنے گا، باقی 2 آئیں گے یا نہیں آئیں گے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے جب وہ چیف جسٹس صاحب کا دیکھا لیٹر، اس میں 3 سال کے لیے آنے تھے، اور یہ ان کی جو منظوری ہوئی ہے وہ 1 سال کے لیے ہوئی ہے. ٹھیک. جسٹس مقبول باقر صاحب نے بھی انکار تو کیا کہ جی میں نہیں بنتا، لیکن اب بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ جو یہ ججز کا ایڈ ہاک ججز کی اپائنٹمنٹ ہے، یہ سپریم کورٹ میں تعیناتی ہے، یہ آئینی ہے. پہلے بھی ہوتے رہے ہیں، یہ غیر آئینی نہیں ہے، یہ آئینی عمل ہے. اور افسوسناک ہے کہ جس طریقے کی کمپین چلائی گئی. میں اس کے سارے پہلو آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں، کور انشاءاللہ. آپ کا کوئی کوشچن بھی تشنہ نہیں رہ جائے گا. اب اور 4 آئیں گے، 2 سوال ہیں. اور 2 آئیں گے، ایک سوال یہ ہے. اور 2 آ سکتے ہیں، ایک سوال یہ ہے. ٹھیک ہے نا. آ سکتے ہیں کا میں پہلے جواب دے دوں کہ جناب بات یہ ہے کہ آئین کا آرٹیکل ہے 182 میں یہ پروویژن ہے کہ اگر کورم پورا نہ ہو یا اور ایسے حالات ہوں، مثال کے طور پہ کوئی بھی جیسے کہا گیا کہ جی ان کا کیسز کو نمٹانا ہے وغیرہ وغیرہ، تو پھر ججز ایڈ ہاک لگائے جا سکتے ہیں، ٹیمپریری ججز لگائے جا سکتے ہیں. ان کا اختیار، دائرہ کار، سب کچھ وہی ہوگا جو دائرہ اختیار، دائرہ کار اختیار جو باقی ججز کا ہوگا. ٹھیک ہے نا، ان کا وہی ہوگا. ایک بات. ججز سپریم کورٹ کے وہ ریٹائرڈ ججز میں سے لگائے جا سکتے ہیں ایڈ ہاک ججز کہ جن کو ریٹائر ہوئے ابھی 3 سال گزرے ہوں. یہ ذرا پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. سپریم کورٹ کے وہ ججز ایڈ ہاک ججز کے طور پہ لگائے جا سکتے ہیں جن کو ریٹائر ہوئے 3 سال سے زیادہ کا عرصہ نہ گزرا ہو. ٹھیک ہو گیا نا. اچھا ایک بات کہ وہ چیف جسٹس پریزیڈنٹ کی اپروول سے یا پریزیڈنٹ کی اپروول سے، اجازت سے، وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی کنسلٹیشن سے وہ چیف جسٹس صاحب اس بندے کو ریکویسٹ کریں گے جو سپریم کورٹ کا جج ریٹائر ہوا ہو لیکن اس کو ریٹائر ہوئے 3 سال سے زیادہ کا عرصہ نہ ہوا ہو، وہ ایڈ ہاک جج آ سکتا ہے. ایک تو یہ ہے. اسی آرٹیکل 182 میں یہ ہے کہ کسی بھی ہائی کورٹ سے اس کے چیف جسٹس کے کنسلٹیشن کے ساتھ، یعنی پاکستان کے 5 ہائی کورٹس ہیں نا، 4 صوبے اور 1 اسلام آباد، کسی بھی ہائی کورٹ سے اس کے چیف جسٹس کے کنسلٹیشن یا مشورے کے ساتھ اس ہائی کورٹ سے کوئی جج بھی اٹھایا جا سکتا ہے ایڈ ہاک جج کے طور پر، ٹیمپریری جج کے طور پر، اور 1 سال 2 سال 3 سال کے لیے اسے سپریم کورٹ میں لایا جا سکتا ہے اگر وہ سپریم کورٹ کا پرماننٹ جج بننے کی اہلیت رکھتا ہو. اب اہلیت وہ کب رکھے گا کہ اگر کوئی ہائی کورٹ کا جج ہے اور اس کو ہائی کورٹ کی ججی میں 5 سال ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر وہ سپریم کورٹ کا جج بننے کا اہل ہوتا ہے. اب اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا جونیئر لگا دیں یا سینئر لگا دیں یا خود چیف جسٹس کو لگا دیں، ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. کسی بھی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ بس کنسلٹیشن کرنی ہے، آپ ایڈ ہاک جج کے طور پر آپ اسے سپریم کورٹ میں لا سکتے ہیں. اب سمجھ آ گئی آپ کو. یہ آرٹیکل 182 میں ذرا آسان الفاظ میں سمجھاتا ہوں کیونکہ آپ مجھ سے بہت پڑھے لکھے ہیں ماشاءاللہ، میں خود آسان زبان میں سمجھتا ہوں، اس وجہ سے آسان زبان میں سمجھاتا بھی ہوں. ٹھیک ہے نا. اور کچھ تھوڑا بہت اس لیے بھی فائدہ ہے کہ اس سے پہلے ٹیچنگ کی ہے میں نے مختلف جگہوں پہ، وہ بھی کبھی بتاؤں گا کہ بھائی ایز اے لیکچرر بھی کام کیا، تو وہ اس حساب سے نا پھر تھوڑا سا نا وہ سمجھانے کا وہی انداز، یہ مرہون منت ہوں اپنا ٹیچنگ کا. اچھا اب بات یہ ہے کہ کیا آ تو سکتے ہیں، یہ تو پکی بات ہے، یہ تو ایسی بات نہیں ہے.
لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جو گزشتہ 3 سال میں سپریم کورٹ سے ریٹائر ہوئے یہ جو 4 لوگ تھے نا جن کے نام دیے گئے تھے، مشیر عالم صاحب، جسٹس مقبول باقر صاحب، جسٹس مظہر میاں خیل صاحب، اور جسٹس یہ جو آئے ہیں سردار مسعود صاحب، ان 4 لوگوں کے تو یہ عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ہم نوا گروپ کے، انہی کے گروپ کے اور انہی کی ٹیم کے لوگ تھے. ٹھیک سمجھ آ گئی؟ اچھا، باقی تو ریٹائر ہوئے. ثاقب ناصور وہ آپ کو پتہ ہے، اب وہ اگر ثاقب ناصور کا آج کہہ دیں تو پی ٹی آئی والے چپ کر جائیں گے. اچھا، باقی آپ وہ اپنا جسٹس مظاہر نقوی صاحب وہ تو ویسے ہی ان کو ٹرمینیٹ کر دیا گیا تھا. جسٹس حجاز الاحسن وہ استعفیٰ دے کے چلے گئے تھے. تو باقی کچھ جج تھے جو مثال کے طور پہ وہی اسی ٹائپ کے. بندیال ریٹائر ہوا، بندیال کو تو نہیں لاتے، وہ بندیال کو تو لائیں تو پی ٹی آئی والے چھلانگیں لگائیں گے. لیکن سمجھ تو گئے ہوں گے آپ. تو جو ان 3 سالوں میں جو لوگ ریٹائر ہوئے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ نے ان 4 کا نام اس وجہ سے دیا کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ کے گروپ کے تھے. ٹھیک، پی ٹی آئی کا خدشہ اپنی جگہ میں سمجھتا ہوں جائز ہے، ان کی خلش جائز ہے بیچاروں کی، ان کو بھی پتہ چل گیا ہے، ان کی چیخیں بھی جائز ہیں کہ یہ کیوں ہوا ہے بیسیکلی. اچھا، اب ہائی کورٹ سے آ سکتے ہیں کچھ جج. ایک جج ریٹائر ہوئے، جسٹس منظور احمد ملک صاحب، جو کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اس وقت ممبر ہیں. وہ نہیں آئیں گے، اس کی کچھ وجوہات ہیں. وہ اس لیے بھی نہیں آئیں گے کہ وہ ایک تو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ممبر ہیں، وہ وہاں بھی ضرورت ہے. صحیح ہو گیا نا؟ تو آج 6 میں بھی اور 8 میں بھی ان کا ووٹ اسی طرف تھا جس طرف قاضی فائز عیسیٰ کا ووٹ تھا. تو ووٹ تو وہاں بھی ضرورت ہے نا، آپ کو پتہ ہے ابھی تک. ٹھیک ہے، کوئی اور جج آتے ہیں یا ڈھاک ہوتے ہیں یا کچھ بھی ہوتا ہے تو اب ووٹ تو وہاں بھی ضرورت ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ اگر آتے ہیں تو پھر اس جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو کیسے پورا کیا جائے گا؟ وہ پھر پورا کرنے کے لیے چیف جسٹس صاحب کو کنسلٹیشن کرنی پڑتی ہے ان 4 ججوں کے ساتھ. ان 4 ججوں میں ایک منصور علی شاہ ہیں، ایک منیب اختر ہیں، ایک جو ہے نا جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں، اور ایک جسٹس امین الدین خان ہیں. تو پھر ان 4 میں بھی یہ ٹائی پڑ جائے گی. چلو امین الدین خان صاحب اگر چیف جسٹس کے ساتھ آئیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ 3 ایک طرف ہو جائیں، پھر بڑا مسئلہ ہو جائے گا نا. وہ پھر 4 وہ یہ ٹائی کیا پڑے گی، بلکہ وہ تو پھر اس کی اپروول بڑی مشکل ہو جائے گی ریٹائرڈ جج کی. وہ کہیں گے جی اس کو لگا دیں. تو یہ بڑا مسئلہ ہے یہ اس طریقے سے. اب وہ آ تو سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا ججز. اب دوسرا سوال کہ آئیں گے بھی صحیح. بھائی جو ساری چیزیں ہوتی ہیں نا، میرا خیال ہے یہ بڑا پھڈا پڑا، اور میرا خیال ہے ساری چیزیں وہ اس طریقے سے نہیں ہو سکتی، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ کے رہ گئے ہیں ٹوٹل 3 مہینے. اب وہ ظاہر ہے آگے ہے منصور علی شاہ صاحب، اور منصور علی شاہ صاحب کو بڑا لمبا ٹینیور ہے، ان کے 3 سال ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو اب ظاہر ہے ہر بندہ اس طرح سے بھی دیکھتا ہے بھئی یار میں نے وہاں جانا ہے، اور یہ ہم نے سنا تھا کہ 3 سال کے لیے، تو یہ 1 سال کے لیے کیوں ہوا؟ تو وہ لگاتے تو یہ لگا سکتے تھے، لیکن ہر ایک چیز اس طریقے سے فورسفلی نہیں ہو سکتی ہوتی. پھر بہت ساری چیزیں بیٹھ کے مشورہ بھی کرنا پڑتا ہے کہ یار یہ تو بڑی چیزیں ہیں اور یہ بڑے مسائل ہو جائیں گے. تو انہوں نے بھی کہا کہ چلیں آپ سال کے لیے لگا دیں، آپ 3 سال کے لیے. وہ مقصد کہنے کا یہ ہے، سمجھ تو گئے ہوں گے آپ. ٹھیک ہے نا؟ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں. اب اگر وہ 4 پورا کرنا چاہیں تو کر تو سکتے ہیں، لیکن کریں گے بھی صحیح یہ مجھے نہیں لگتا، کیونکہ ہائی کورٹ سے اٹھائیں کہیں سے آرٹیکل میں تو ان کو اجازت ہے 182 میں، وہ تو کر سکتے ہیں. کسی بھی ہائی کورٹ سے اٹھا لیں 2 ججز، ایک سے اٹھا لیں، ایک دوسرے سے اٹھا لیں، وہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسی بات نہیں ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اب لوگ کہتے ہیں بھئی یار دیکھیں 4 ایڈ ہاک ججز تو آ جائیں گے، یا ابھی 3 مہینے بعد اگر منصور علی شاہ صاحب آئیں اور وہ 10 ججز ایڈ ہاک اور لگا دیں، پھر مسئلہ ہے نا ایک نا. ٹھیک ہے نا؟ تو بہت ساری چیزیں ہیں. تو لوگ بہت سارے سے میں نے پوچھا تو کہتے ہیں یار مشکل ہی ہے. اب یہ 2 ہی آ گئے تو یہ 2 جو ہے نا مجھے لگتا ہے کہ یہ 2 ادروائز وہ کر سکتے ہیں. یہ بات نہیں ہے کہ وہ نہیں کر سکتے، میں نے آپ کو ساری پاسبلٹی بتا دی ہے. ٹھیک ہے نا؟ یہ کچھ لوگوں سے کہا تو انہوں نے کہا ہو سکتا ہے نہ آئیں، کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن لگ تو سکتے ہیں. یہ تو کوئی ایشو نہیں، انہوں نے پورے تو کرنے ہیں. اور اگر اسی طرح ہی ہوا کہ پورے کرنے ہوئے
اور اسی طرح ہی ہوا کہ حکومت بھی ساتھ ہے اور اسٹیبلشمنٹ بھی ساتھ ہے، اور سر تو پورے کر سکتے ہیں، کسی اور کا نام دے دیں، ہائی کورٹ سے لا دیں اپنے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہائی کورٹ میں میرے گروپ میں کون کون سے ہیں، وہ لا دیں۔ یہ تو کم از کم جو ریزرو سیٹس والا معاملہ، یہ جو پابندی والا معاملہ، یہ جو آرٹیکل 6، یہ باقی کئی معاملے، یہ تو نمٹ جائیں گے نا بھئی، بعد میں تو بعد کی بات ہوگی نا۔ اور جو خدشہ ہے کہ جو یہ والی ان کے پاس اکثریت ہو جائے گی اور یہ ترمیم کر لیں گے، اور انہوں نے اگر واقعی انہوں نے ترمیم کرنی ہے اور انہوں نے پھر اکثریت لے کے پھر ترمیم کر دی، تو پھر ترمیم کے بعد تو پھر بہت ساری چیزیں، پھر آپ کو پتہ نا، پھر وہ بہت ساری ادھر ادھر ہو جاتی ہیں۔ اچھا، میرا خیال ہے آپ کے ہر سوال کا جواب آ گیا ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ اب مجھے اگلی سٹوری پہ جانے دیں، جو مریم نواز صاحبہ نے ایسی تیسی پھیری ہے، وہ ایسی تیسی پھیری ہے کہ میں کہتا ہوں 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ یہ ذرا آپ سن لیں، پھر سننے کے بعد میں اس پہ بات کرتا ہوں۔ یہ لیجیے۔ ایک ہارے ہوئے شخص کو فیور کرنے کے لیے جو آج قوم کا مجرم ہے، آپ دیکھیں اس کو لانے کے لیے آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں۔ ان سے تحریک انصاف نے مانگا بھی نہیں وہ جو ان کو مل گیا ہے، ٹرے میں رکھ کے پیش کیا ان کو، اور ان کو کہا ہے کہ 15 دن کے اندر اندر تحریک انصاف جوائن کرو، وہ تحریک انصاف جو بطور جماعت پارلیمنٹ میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی۔ وہ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر ایک ایفیڈیوٹ جمع کرا چکے ہوئے ہیں۔ ان کو کہا گیا کہ نہیں، وہ ایفیڈیوٹ ٹھیک نہیں ہے، تحریک انصاف کو جوائن کرو۔ اور اگر ایک حکومت آ گئی ہے جو ملک کو بحران سے نکال رہی ہے، اکانومی کو سٹیبلائز کر رہی ہے، عوام کی تکالیف دور کرنے کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے، تو میں سپریم کورٹ کے ججز سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ چلنے دو اس ملک کو۔ جس شخص کو آپ واپس لانا چاہتے ہو وہ شخص اس قوم کا مجرم ہے۔ آپ کے لیے ہم اتنا آسان نہیں ہونے دیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی، اور اگر کسی نے اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، کسی نے رکھنا ڈالنے کی کوشش کی، کسی نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی لانے کی کوشش کی، تو اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم اپنے ضمیر کے مطابق فیصلے کرتے ہیں، آپ کو ضمیر کے مطابق فیصلے نہیں کرنے ہوتے، آپ کو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا ضمیر بکا ہوا ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کا ضمیر بکا ہوا ہے تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اور اگر آپ نے کوئی کوشش کی ادھر ادھر، وہ یہی کہنا چاہ رہے ہیں، کوئی اوٹ پٹانگ مارنے کی کوشش کی، کوئی ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، تو پھر آہنی ہاتھوں سے نپٹیں گے۔ یہ کس کو کہہ رہی تھی؟ ظاہر ہے کالے بھونڈوں کو کہہ رہی تھی، کوئی شک ہے؟ ٹھیک ہے نا۔ انہوں نے وارن کیا ہے کہ خیال کرنا ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش نہ کرنا، پھر ہم ایسے نہیں بیٹھیں گے، یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی۔ صرف مریم نواز تو نہیں بول رہی تھی، اس کے پیچھے کوئی اور بھی بول رہے تھے، وہ آپ کو پتہ ہے۔ میں تو کب سے کہہ رہا ہوں بھائی، وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی ہمت کریں۔ پی ٹی آئی والوں کے پیچھے ہم تھے تو اس وقت ان کو، وہ تو تب تک تو وہ بات ہی نہیں ادھر پہنچنے دیتے، خود ہی اڑے رہتے تھے۔ آپ تو بالکل چھپ کے بیٹھ جاتے ہیں، سارے تیر ہماری طرف آ جاتے ہیں، تو یہ کیا چکر ہوئی؟ تو اب آپ اس طرح کے بیانات سنیں گے، اور مزاج بن گیا معاشرے کا بھائی، جو کالے بھونڈوں کا ہو یا کسی کا ہو یا رتے بھونڈوں کا ہو، ہر کسی کا مزاج ہے کہ آپ اگر اس طریقے سے ریئیکٹ کرتے ہیں تو تب لوگوں کو مزہ آتا ہے اور تب لوگوں کو سکون آتا ہے۔ ایسے تو کوئی کسی کو وہ والی بات، احتجاج کے بغیر اور اس طریقے گالی جس معاشرے میں وہ آپ کی پہچان بن گئی ہو، اور جس معاشرے میں سب سے ننگی گالی دینے والا سب سے بڑا ہیرو ہو، تو پھر اسی طرح ہی کیا جاتا ہے۔ وہ یہ نہیں ہے کہ ایک تھپڑ مارا تو دوسرے تھپڑ کے لیے آپ گال پیش کر دیں، یہ نہیں ہوتا۔ معاملات کہاں تک گمبھیر ہو گئے ہیں یہ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی، یہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ رہی ہوگی۔ اب آ جائیں کہ الیکشن کمیشن پہ لوگوں نے کہا، انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے عمل درآمد کا کہہ دیا ہے کہ ہم تو عمل درآمد کریں گے۔ یہ ذرا میں پریس ریلیز پڑھ رہا ہوں اور میں کچھ بھی نہیں کروں گا، ذرا چیک کیجئے کہ انہوں نے کہا کیا ہے، اور پھر اس کے بعد کیا پریس ریلیز ہے اور انہوں نے کیا کہا ہے اور کس طرح کی ہیڈ لائنز چلی ہیں۔ یہ عمل درآمد کا لفظ بھی لکھا ہوا ہے الیکشن کمیشن کا، یہ پریس ریلیز ہے الیکشن کمیشن کی۔ الیکشن کمیشن کا کل اور آج سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کے سلسلے میں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تاہم
इलेक्शन कमीशन की लीगल टीम को हिदायत जारी की गई कि अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के किसी पॉइंट पर अमल दरामद में रुकावट है तो वो फ़ौरन आइडेंटिफाई करें ताकि मज़ीद रहनुमाई के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू किया जा सके। ठीक हो गया ना? अब पता तो चल गया होगा, अमल दरामद करेंगे, वही वाली बात है, थोड़ा आया सर अखा ते पर नाला उत्थे रहना। आप समझ आ गया आपको? ठीक हो गया ना? अब ये बात ये है कि हम अमल दरामद करेंगे, लेकिन अपनी आइनी कानूनी टीम को हमने हिदायत जारी कर दी हैं कि अगर इसमें कोई रुकावट है कोई अमल दरामद करने में तो फिर आप पॉइंट आउट करें, ताकि उसके लिए हमें सुप्रीम कोर्ट जाना पड़े। हम जाके पूछें कि सर ये जो 3 दिन का लिखा हुआ है आपने 15 दिन का लिखवा दिया है, इसका क्या करना है? अब समझ तो आपको आ गई होगी। ठीक हो गया है ना भाई? ये वाली सूरत हाल है। मज़ीद एक सियासी पार्टी की तरफ से यानी तहरीक इंसाफ की तरफ से चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मुअज़्ज़ज़ मेंबरान इलेक्शन कमीशन को मुसलसल और बेजा तनकीद का निशाना बनाने पर कमीशन में उसकी शदीद मज़म्मत की और उसे मुस्तरद कर दिया। कमीशन से इस्तीफ़े का मुतालबा मुज़हका खेज़ है। कमीशन किसी किस्म के दबाव को खातिर में न लाते हुए आइन और कानून के मुताबिक काम करता रहेगा। मज़ीद इलेक्शन कमीशन ने किसी फ़ैसले की गलत तशरीह नहीं की। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि कहा गया था ना काले भोनों की तरफ से कि इलेक्शन कमीशन ने गलत तशरीह की, वो कहते हैं हमने कोई गलत तशरीह नहीं की किसी फ़ैसले की। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार नहीं दिया, जिसके खिलाफ पीटीआई मुख्तलिफ फोरम्स पर गई और इलेक्शन कमीशन के फैसले को अपहोल्ड किया गया। चूँकि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन वैलिड नहीं थे, जिसके लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस में इलेक्शंस एक्ट की दफ़ा 215 के तहत बैट का निशान विड्रॉ किया गया और इलेक्शन कमीशन पर इल्ज़ाम तराशी इंतहाई नामुनासिब है। जिन 39 MNAs को पीटीआई का MNAs करार, अब ये ज़रा सुनिएगा आखिरी 2 शिकें, जिन 39 MNAs को पीटीआई का MNAs करार दिया गया है उन्होंने अपने कागजात नामजदगी में पीटीआई से अपनी एफिलिएशन ज़ाहिर की थी, जबकि किसी भी पार्टी का उम्मीदवार होने के लिए पार्टी टिकट और डिक्लेरेशन रिटर्निंग अफीसर के पास जमा करना ज़रूरी होता है, जो उन उम्मीदवारों ने जमा नहीं करवाया। ये जो 39 जो सुन्नी इत्तेहाद में थे, लिहाजा रिटर्निंग अफीसरों के लिए ये मुमकिन नहीं था कि वो उनको पीटीआई का उम्मीदवार डिक्लेयर करते। अब उसके बाद है आखिरी पैरा, जिन 41 उम्मीदवारों को आज़ाद डिक्लेयर किया गया, क्योंकि उन्होंने तो सुन्नी इत्तेहाद में भी शमूलियत नहीं अख्तियार की, आज़ाद डिक्लेयर किया गया। उन्होंने ना तो अपने कागजात नामजदगी में पीटीआई का जिक्र किया और ना पार्टी की एफिलिएशन ज़ाहिर की और ना ही किसी पार्टी का टिकट जमा करवाया। लिहाजा रिटर्निंग अफसरों ने उनको आज़ाद हैसियत में इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त दी। इलेक्शन जीतने के बाद कानून के तहत 3 दिन के अंदर इन MNAs ने रज़ाकाराना तौर पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत अख्तियार की। सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील में आई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की ये अपील मुस्तरद कर दी गई। पीटीआई इस केस में ना तो इलेक्शन कमीशन में पार्टी थी, ना ही पेशावर हाई कोर्ट के सामने पार्टी थी और ना ही सुप्रीम कोर्ट में पार्टी थी। हुण आराम है, समझ आ गए ना? मेरे बहुत सारे दोस्त पूछ रहे थे नकवी साहब ये तो अमल दरामद का कह दिया। मैं वही कह रहा हूँ, हुण आराम है। मेरा ख्याल है इस पे तबसरा बनता ही नहीं है। जो मैंने पढ़ा है अब इस पे क्या तबसरा बनता है? समझ तो आ गई होगी आपको, आराम भी आ गया होगा बहुत सारों को। अब मैं आखिर पे आना चाहता हूँ ये इस मुआहदे पर जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के नुमाइंदा वफ़द और हुकूमती वफ़द ज़ेर सदारत वफाकी वज़ीर मुशीर बराए बैनुल-सूबाई राब्ता राना सनाउल्लाह ख़ान और वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात और नशरियात अताउल अतारड़ के माबैन मंदरजा झेल निकात पर इत्तफ़ाक़ राय तय हुआ है। नंबर 1, 7 अक्टूबर 2023 से गज़ा में जो कुछ हो रहा है पूरी दुनिया के मुसलमानों समेत पाकिस्तानी अवाम में शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है। काबिज़ इसराइल ने फ़लस्तीन में बदतरीन तशद्दुद, इंसानी नस्ल कुशी, जुल्म व गारतगरी, ताकत के बेपनाह और बिला इम्तियाज़ इस्तेमाल समेत भयानक जंगी जराइम किए हैं, जिन जंगी जराइम की बुनियाद पर उसे एहतसाब के कटहरे में लाया जाए। हमारे नज़दीक उसकी ज़िम्मेदारी बराह रास्त इसराइली दहशतगर्द
नेतन याहू पर आयद होती है, लिहाजा पाकिस्तान नेतन याहू को दहशत गर्द कहता है और आलमी बरादरी से भी मुतालबा करता है कि आलमी बरादरी उसको दहशत गर्द करार दे और आलमी बरादरी फ़लस्तीन में होने वाले मज़ालिम का फ़ौरन सद्जवाब करे। नंबर 2, हुकूमत पाकिस्तान फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के लिए इमदादी सिलसिला जारी रखे हुए है, जिसमें मज़ीद इजाफ़ा किया जाएगा। फ़लस्तीनी मुसलमानों की ज़रूरत को मद्देनज़र रखा जाएगा और फ़िलफ़ौर फ़लस्तीन के लिए ग़िज़ाई तिब्बी इमदाद रवाना की जाएगी। इस सिलसिले में ग़िज़ाई और तिब्बी इमदाद की मकदार 1000 टन 31 जुलाई 2024 से पहले रवाना की जाएगी। नीज़ इमदादी सिलसिला को तसलसल के साथ बिला तातुल जारी रखा जाएगा। हुकूमती इमदाद के मराहिल में तहरीक लबैक पाकिस्तान मुआवनत का सिलसिला जारी रखते हुए गज़ा के मज़लूम मुसलमानों तक हुकूमती वफ़द के हमरा नुमाइंदगान भेजेगी। हुकूमत पाकिस्तान ऐलान भी करती है कि गज़ा में मोहलिक अमराज में मुब्तला और शदीद ज़ख्मी अफराद को पाकिस्तान में मुकम्मल तिब्बी सहूलियात फ़राहम की जाएंगी, जिसके लिए गज़ा की वजारत सेहत और समाजी बहबूद के साथ हुकूमत पाकिस्तान बाज़ाब्ता राब्ते में रहेगी और मज़लूम मुस्तहिक अफराद के इलाज मुआलजा की तमाम ज़रूरियात को तरजीह बुनियाद पर पूरा किया जाएगा। नंबर 3, हुकूमत पाकिस्तान सरकारी सतह पर फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों, बच्चों और ख़वातीन से इजहार यकजहती के लिए इसराइली मसनूआत और ऐसी तमाम कंपनियाँ जो इस जुल्म में इसराइल की बिलवास्ता या बिला वास्ता मददगार हैं और दुनिया में जानी जाती हैं का इस्तेमाल नहीं करेगी। हुकूमत पाकिस्तान डॉक्टर आफिया, ये आखिरी पॉइंट है नंबर 4, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए अपनी कोशिशों को मज़ीद तेज़ करेगी ताकि अपनी मज़लूम बहन को जुल्म व सितम से बचाया जा सके। दस्तखत इस्पिराना सनाउल्लाह साहब के भी हैं, अताउल्लाह तारड़ साहब के भी हैं, रुकन हैं शूरा के तहरीक लब्बैक के डॉक्टर मोहम्मद शफीक अमीनी, इनके भी हैं, और अल्लामा ग़ुलाम अब्बास फैज़ी, ये भी रुकन हैं शूरा तहरीक लब्बैक, इनके भी। अच्छा, मुझे आप ये बताएं, ये सारे काम तो हुकूमत पाकिस्तान पहले भी कर रही थी, तो फिर आप यहाँ आके आपने लोगों की ज़िंदगियों को जो अजीरन बनाया है और आपके बैठ के 2 वज़ीरों के और आप कहने कि जी हम कहते हैं उसको दहशतगर्द, ना तो पार्लियामेंट में उन्होंने कहा, ना काबीना में उन्होंने कहा, ना कोई इस तरह की कोई वहाँ अक़वाम मुत्तहिदा में कहा। यहाँ पे वज़ीर की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पे और उसमें यहाँ पर आए थे अपना ताहिरुल कादरी साहब, वो उठ के चले गए मुआहिदा करके पीपल्स पार्टी के साथ, एक शिक पर भी अमल दरामद नहीं हुआ। उसके बाद यहाँ पे आए थे खादिम रिजवी साहब, मुआहिदा किया, एक शिक पे भी अमल दरामद नहीं हुआ। आज तक भी आपको पता है, सबको पता है, इसकी भी किसी एक शिक पे अमल दरामद नहीं हुआ। जो खुराक जो जा रही है ये इनके कहने पे जा रही है, वो तो पहले भी जा रही है, वो तो जमात इस्लामी वाले भी वो कर रहे हैं और हुकूमत पाकिस्तान भी, पाकिस्तान आर्मी भी कर रही है। वो तो पहले खुराक के कुछ वहाँ पर भी गए और उसके बाद जो है ना यहाँ पर मिस्र में भी वो जमा हो रही है और वहाँ से आगे जाएगी। तो ये वाली सूरत हाल है। तो ये फटा डालना और 5-6 दिन आके बैठना और वही वाली बात है, पता नहीं किसी ने दिहाड़ी लगाई है या पता नहीं क्या हुआ है। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत नसीब फरमाए, आमीन। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।